رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا یہ بیان کی ہے، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش الکریم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب العرض ورب العرش العظیم۔ یہ دعا پڑھ لے، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، جس غم اور مصیبت میں مبتلا ہے رب تعالیٰ اسے دور فرما دیتے ہیں۔ سیدنا ابوبکر ممبر پہ چڑھے، رونے لگ گئے اور کہتے ہیں ایک بات یاد رکھو، صلی اللہ العفو والعافیہ، اللہ سے کثرت سے عافیت مانگا کرو اور معافی بھی مانگا کرو۔ اللہ کے رسول کے پاس ایک دن شخص آیا، دوسرے دن آیا، تیسرے دن آیا کہ سب سے افضل دعا کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا صلی اللہ العفو والعافیہ، اس سے افضل دعا کون سی ہو سکتی ہے کہ آپ اللہ سے یہ مطالبہ کریں، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، اللہ میں تجھ سے عافیت بھی طلب کرتا ہوں، معافی بھی طلب کرتا ہوں۔ معافی کیا ہے؟ کہ سارے گناہوں کو صاف کر دے۔ عافیت کیا ہے؟ کہ دنیا کی ہر بیماریوں سے میرا جسم پاک کر دے۔